إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في محكم التنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام آدم علیہ السلام کی بیٹیاں حسب وعدہ میں یہ سیریز لے کر پھر حاضر ہوا ہوں آپ کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین اور خواتین اسلام اسی سیریز کی پچھلی نشستوں میں ہم نے عورت اور پردہ اس تعلق سے ایک تفصیلی گفتگو آپ سے کی تھی آج کی اس نشست میں ہمارے سامنے ایک نیا موضوع ہے خواتین کی خوبیاں خواتین اسلام کے بہترین اوصاف کیا ہوتے ہیں اللہ نے قرآن مجید میں ان کی کہاں کہاں پر مدح سرائی فرمائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ان کے مثالی اوصاف کا تذکرہ کہاں کہاں پر ہے میں انشاءاللہ اس کا ذکر آپ سے کروں گا یہ تمنا رکھتے ہوئے کہ انشاءاللہ آپ اسے سنیں گے بھی دلچسپی کا مظاہرہ کریں گے اور انشاءاللہ مجھے خواتین سے امید ہے کہ وہ اسے اپنی عملی زندگی میں بھی لانے کی کوشش کریں گی ایک مومنہ خاتون کے جو اوصاف ہوتے ہیں ان کی جو خوبیاں ہوتی ہیں ان میں ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ مومنہ خاتون اللہ کی توحید کا اقرار کرنے کے ساتھ ساتھ اس پر مکمل بھروسہ کرتی ہے توکل علی اللہ اس کی زندگی میں آ جاتا ہے اور وہ اپنے تمام کاموں میں کوشش کرتے ہوئے اس کا رزلٹ اس کا نتیجہ اللہ کے حوالے کرتی ہے اس کے لیے میں آپ کو دلیل دینا چاہوں گا آپ کے سامنے ایک نمونہ پیش کرنا چاہوں گا ایک ایسی خاتون کا جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن میں بھی کیا ہے نام آپ نے سنا ہوگا حضرت ہاجرہ علیہ السلام کون ہے حضرت ہاجر ایک پیارے پیغمبر اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے رسول جن کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے فادر آف دی پروفیٹس ان کی زوجہ محترمہ ہے حضرت ہاجرہ یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کب اور کیسے آئیں مختصر یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جس عراق کی سرزمین میں پیدا ہوئے جہاں پر آپ نے آنکھیں کھولی وہاں شرک و بت پرستی کا دور دورہ تھا لیکن جب اللہ رب العالمین نے آپ کو شعور عطا فرمایا اور آپ نے ان بتوں کے خلاف اعلان جنگ فرمائی آپ نے تمام شرک و بدعات سے بیزاری کا اظہار کیا حق پرستی کا ثبوت دیا اللہ کی توحید کا جب گن گانے لگے آپ تو آپ کی قوم آپ کی دشمن ہو گئی آپ کے خاندان کے لوگ آپ کے دشمن ہو گئے آپ کو ستایا جانے لگا اس وقت آپ کے پاس آپ کی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام تھی جب آپ کو ستایا گیا عراق کی سرزمین آپ کے لیے تنگ کر دی گئی تو آپ نے وہاں سے ہجرت کرنے کی سوچی اپنی بیوی حضرت سارہ کو لے کر بلاد عراق سے آپ مصر گئے مصر کی سرزمین میں آپ ایک نئے انسان تھے ان لوگوں کے لیے آپ اجنبی تھے ان لوگوں نے جب دیکھا یہ اجنبی جوڑا آیا ہوا ہے تو اس وقت کے بادشاہ فرعون کو اس کی خبر کی
فرعون کو جب یہ پتہ چلا کہ یہ شخص جو آیا ہے اس کے ساتھ ایک خاتون بھی ہے جو کافی حسین و جمیل ہے، تو اس کو بلایا اور اس نے غلط نیت سے ان کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا، لیکن اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال رہی، حضرت سارہ کے عزت و آبرو کو اللہ نے تحفظ عطا فرمایا کہ فرعون نے جیسے ہی اپنا ہاتھ بڑھایا اس کا ہاتھ رک گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ دوبارہ کوشش کرتا ہے، اپنے ہاتھ کو حضرت سارہ کی طرف بڑھاتا ہے، اللہ اسے پھر روک دیتا ہے۔ یہی کوشش وہ فرعون تیسری بار بھی کرتا ہے، شاید اس بار کامیاب ہو جاؤں، لیکن ہاتھ اٹھاتے ہی فرعون کے ہاتھ رک جاتے ہیں، شل ہو جاتے ہیں، حضرت سارہ کی طرف نہیں بڑھتا۔ جب وہ یہ معاملہ دیکھتا ہے تو بڑا متعجب ہوتا ہے، لوگوں کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے، بھئی کسے بھیج دیا ہے تم لوگوں نے؟ کسی شیطانہ کو تم لوگوں نے میرے پاس بھیج دیا ہے؟ لے جاؤ اس کو، لے جاؤ اسے ابراہیم کے پاس پہنچا دو، اور ہاجر بھی اسے دے دو۔ وہاں مصر کی سرزمین میں حضرت سارہ علیہ السلام، جو آپ کی پہلی بیوی ہیں، جو آپ کے ساتھ گئی تھیں، جب فرعون نے ان کے ساتھ یہ کرامت دیکھی تو اس نے ان کو واپس کرتے ہوئے ان کی خدمت کے لیے ایک خاتون ہاجر کے نام سے انہیں دے دی۔ یہی ہاجر جن کو ہم حضرت ہاجرہ علیہ السلام کہتے ہیں، حضرت سارہ علیہ السلام کے ساتھ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جب وہ بلاد شام واپس ہوئے، سیریا کی سرزمین کی طرف آئے، دمشق کا رخ انہوں نے کیا، تو ان کے ساتھ حضرت ہاجرہ علیہ السلام بھی تھے۔ آپ بلاد شام میں آ کر آباد ہو گئے۔ حضرت سارہ نے ایک بار کہا کہ اے ابراہیم، یہ ہاجر جو میرے ساتھ ہیں میں ان کو آزاد کر دیتی ہوں، آپ ان سے شادی کر لیجئے۔ ہوا ایسا ہی، حضرت سارہ نے ان کو آزاد کر دیا، ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ سے شادی کر لی۔ شادی کے بعد اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ تقریباً 80 سال کی عمر آپ کی ہو چکی تھی، لیکن اللہ نے حضرت ہاجر علیہ السلام کی بطن سے آپ کو ایک بیٹا اسماعیل عطا فرمایا۔ البدایہ والنہایہ کے اندر اسی طرح علامہ ابن کثیر نے قصص الانبیاء کے اندر یہ بات ذکر کی ہے کہ حضرت ہاجر کو جب حضرت اسماعیل پیدا ہوئے اس وقت تک ان کی گود خالی تھی، ابھی کوئی بچہ ان کے پاس نہیں تھا۔ نتیجتاً خواتین کے اندر جو کمزوریاں ہوتی ہیں اس کی بنا پر ہاجرہ اور سارہ علیہ السلام ان کے درمیان انبن ہونے لگی، اور آئے دن کوئی نہ کوئی صورتحال سامنے آنے لگی جو دونوں کے درمیان نااتفاقی ظاہر کر رہی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا، لے جاؤ ہاجرہ کو مکہ میں آباد کر دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ اور اپنے شیرخوار بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر بلاد شام سے روانہ ہوتے ہیں مکہ کی طرف، اور وہاں جا کر خانہ کعبہ کے آس پاس کے علاقے میں اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے شیرخوار بچے حضرت اسماعیل کو وہاں آباد کرتے ہیں۔ انہیں ایک تھیلے میں کچھ کھجوریں دیتے ہیں کھانے کے لیے، اور ایک مشکیزہ جس میں پانی بھرا ہوتا ہے انہیں دے کر کے وہاں سے واپس ہونا چاہتے ہیں۔ جو ہی حضرت ابراہیم کے قدم بلاد شام کی طرف پلٹتے ہیں، حضرت ہاجرہ پوچھتی ہیں، اے میرے شوہر، اے میرے سرتاج، آپ ہمیں یہاں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ محترم ناظرین اور خواتین اسلام، یہی موڑ ہے جہاں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ حضرت ہاجرہ کا توکل، اس مومنہ خاتون کا اللہ پر بھروسہ کتنا مضبوط تھا، اس کی توحید کتنی پکی تھی۔ حضرت ہاجرہ حضرت ابراہیم سے پوچھتی ہیں، آپ ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم کوئی جواب نہیں دیتے، دوبارہ عرض پرداز ہوتی ہیں، پھر سے کہتی ہیں، اے ہمارے شوہر، آپ ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ اس خاتون کا اللہ پر بھروسہ کتنا مضبوط تھا۔ جب حضرت ابراہیم ان کے شوہر انہیں اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑ کر وہاں سے بلاد شام کو روانہ ہوتے ہیں، تو حضرت ہاجرہ پوچھتی ہیں، آپ ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ دو بار یہ سوال ہوتا ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیتے۔ تیسری بار میں حضرت ہاجرہ اپنے جملے کو بدل کر پھر یہی سوال کرتی ہیں، اے ہمارے سرتاج، ذرا یہ بتائیے کہ
کیا یہی اللہ کی مرضی ہے؟ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جواب دیتے ہیں، ہاں یہی اللہ کی مرضی ہے، میں اللہ کے حکم سے آپ سب کو اس وادی میں بسا کر جا رہا ہوں۔ یہ جواب سننا تھا کہ وہ وادی جہاں پر نہ کوئی مونس، نہ کوئی غمخار، نہ کوئی آبادی، نہ کوئی کھانے پینے کا سامان، نہ کوئی ان کی خیریت دریافت کرنے والا، اس بے آب و گیا وادی میں، غیر آباد علاقے میں جہاں آج خانہ کعبہ ہے۔ آپ ذرا تاریخ اٹھا کر دیکھیں کہ حضرت حاجرہ ایک خاتون ہو کر، وہ بھی گود میں شیرخوار بچہ ہے دودھ پیتا ہوا، اسے لے کر وہاں پر آباد ہو جاتی ہیں، کس کے بھروسے؟ میں تو آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی مرد بھی وہاں ہوتا اور اسے تنہا زندگی گزارنے کے لیے کہا جاتا تو شاید اس کی ہمت نہ ہوتی کہ آخر ایسی جگہ میں جو غیر آباد ہے، جہاں پر نہ کوئی آنے والا، نہ کھانے پینے کی کوئی چیز ہے، کسی کا کوئی سہارا نہیں، نہ کوئی چشمہ ہے پانی کا جہاں سے ہم اپنی پیاس بجھا سکیں، ایسے میں ہم کیسے یہاں پر اپنے دن اور اپنی راتیں گزاریں گے؟ قربان جائیے، حضرت حاجرہ علیہ السلام، ان کا توکل، ان کا بھروسہ اپنے اللہ پر کتنا مضبوط تھا، وہ اپنے شیرخوار بچے کو لے کر اللہ کے بھروسے وہاں آباد ہو جاتی ہیں اور اپنے شوہر حضرت ابراہیم کو جواب دیتی ہیں، اذن لا یضیعون اللہ، اگر اللہ کا یہی حکم ہے کہ آپ مجھے یہاں چھوڑ کر جائیں، میرے بیٹے کو یہاں آباد کر کے جائیں، تو اے ہمارے سرتاج آپ جائیے، اللہ ہمیں برباد نہیں کرے گا۔ سبحان اللہ، کیسا پیارا جواب تھا جس سے توکل علی اللہ جھلکتا اور چمکتا ہے۔ اللہ پر بھروسہ کتنا مضبوط تھا حضرت حاجر علیہ السلام کا، ہم بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور ہوا یہی کہ حضرت حاجر اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ وہاں پر آباد ہو گئیں۔ ابراہیم نے جو کھجوریں دی تھیں اسے کھایا کرتیں، اور جو ایک مشکیزہ پانی دے کر آئے تھے اسی سے پانی پیا کرتی تھیں، لیکن کچھ ہی عرصے میں یہ کھجور ختم ہو گئی، یہ مشکیزے میں بھرا ہوا جو پانی تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ ایک دن انہوں نے دیکھا اپنے بیٹے کو کہ وہ پیاس سے بیتاب ہے، نہ ان کے پستانوں میں دودھ ہے کہ وہ اس کو پلائیں، نہ پانی ہے کہ اس کے حلق میں ڈال دیں اور وہ پی لے، سیراب ہو جائے۔ ایسے میں وہ آس پاس کے علاقے میں نکلتی ہیں تلاشنے کے لیے، ہو سکتا ہے کہیں سے آتا جاتا کوئی انسان نظر آ جائے، کہیں پر پانی ہو میں دیکھ لوں اور لا کر کے اپنے بیٹے کو پلا دوں، خود پی لوں۔ اسی امید میں وہ قریب کی پہاڑی صفا پر چڑھتی ہیں، دور تک نگاہیں دوڑاتی ہیں، کوئی آنے جانے والا نظر آ جائے، ہو سکتا ہے ان کے پاس پانی ہو، مشکیزہ ہو، ان سے ہم تھوڑا سا پانی لے لیں اور اپنی پیاس بجھا لیں، اپنے بیٹے کو پلا دیں، لیکن کوئی نظر نہیں آیا۔ صفا سے اترنے کے بعد وادی میں آتی ہیں اور دوڑتی ہوئی مروہ کی طرف جاتی ہیں، مروہ پہاڑی پر چڑھ کر کے وہاں سے بھی ہر طرف اپنی نظریں گھماتی ہیں، اے کاش کوئی آنے جانے والا نظر آ جاتا، اگر اس کے پاس پانی ہو میں ان سے مانگ لیتی، ہو سکتا ہے وہ ہماری مدد کر سکتے، لیکن کہیں سے کوئی آواز نہیں، کہیں سے کوئی آنے جانے والا دکھائی نہیں دیتا ہے۔ مروہ سے اتر کر پھر صفا پر آتی ہیں، اس طرح سے تقریباً 7 مرتبہ صفا اور مروہ کے درمیان حضرت حاجرہ دوڑ لگاتی ہیں، صرف اس تلاش میں، ہو سکتا ہے کہیں پر پانی نظر آ جائے، میرا بچہ بلک رہا ہے، میرا بچہ پیاس کی وجہ سے تڑپ رہا ہے، اے کاش کوئی ہمیں نظر آ جاتا اور وہ ہماری مدد کر سکتا، ہم اسے پانی لے کر اپنے بچے کو پلا دیتے۔ لیکن 7 مرتبہ چکر لگانے کے باوجود کہیں کوئی نظر نہیں آیا، لیکن جب 7ویں مرتبہ چڑھتی ہیں وہ مروہ پہاڑی پر تو ایک آواز آتی ہے، ایک غیبی آواز سنتی ہیں، وہ سننے کے بعد کہتی ہیں، غواث، غواث، کیا آواز لگانے والے، کیا تم میری مدد کر سکتے ہو؟ اگر تم میری مدد کر سکتے ہو تو کرو، کہ میرا بچہ بلک رہا ہے، تڑپ رہا ہے، پیاس کی وجہ سے اپنی ایڑیاں رگڑ رہا ہے۔ اتنے میں بچے کی طرف آتی ہیں، دیکھتی ہیں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام وہاں اپنا پر مارتے ہیں، حضرت اسماعیل جہاں پر اپنی ایڑیاں رگڑ رہے ہوتے ہیں پیاس کی شدت میں، تڑپتے ہوئے جہاں اپنی ایڑیاں مارتے ہیں، وہیں پر حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حکم سے آ کر اپنا پر مارتے ہیں جیسا کہ روایات میں ہے، اور پانی پھوٹ پڑتا ہے، پا
پانی نکلتا ہوا دیکھ کر حضرت حاجرہ خوش ہو جاتی ہیں، نکلتے ہوئے پانی کو سمیٹتی ہیں، بھرتی ہیں، پیتی ہیں، بچے کو پلاتی ہیں اور دیکھتی ہیں پانی پھیل رہا ہے، اسے سمیٹنے کے لیے زم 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 زم، اے پانی تو ٹھہر جا، اے پانی تو قابو میں آ جا۔ ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، یہ زمزم کس کی یادگار ہے؟ حضرت اسماعیل اور ان کی پیاری ماں حضرت حاجرہ علیہ السلام کی یادگار ہے، ان کی قربانیوں کی وجہ سے، ان کے توکل علی اللہ اور توحید کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ان کو یہ نعمت عطا فرمائی، اور آج تک دنیا اس زمزم سے سیراب ہو رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں لو ترکت حاجر، اے کاش حاجرہ نے مڈیر نہ باندھی ہوتی، اس پانی کو چھوڑ دیا ہوتا تو یہ پانی نہر کی شکل میں بہتا ہوا نظر آتا، لیکن حاجرہ نے اسے باندھ دیا، مڈیر بنا دی اور زمزم کہہ کر اسے ٹھہرا دیا۔ بہرحال آج بھی اللہ رب العالمین نے اس میں جو برکت رکھی ہے کہ پوری خلق خدا جو عمرہ کرنے جاتی ہے، جو حج کرنے لوگ جاتے ہیں، تمام حجاج کرام وہاں پیتے ہیں، وہاں سے پانی لا کر اپنے شہر اپنے دیہات میں لوگوں کو بانٹتے اور پلاتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے یہ پانی ختم ہونے کا نام نہیں لیتا۔ اللہ نے یادگار قائم کر دی حضرت حاجرہ کی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی۔ جب حج کرنے جاتے ہیں تو حج کے شعائر میں سے یہ ایک اہم رکن ہے، ایک اہم کام ہے کہ ہمیں صفا اور مروہ کے بیچ دوڑ لگانا ہے۔ یہ کس کی یادگار ہے؟ وہاں پر دوڑ لگاتے ہوئے اللہ کی یہ مخلوق کسے یاد کر رہی ہے؟ حضرت حاجرہ کو، ان کے اس واقعے کو، ان کے اس توکل علی اللہ کو کہ اپنے شوہر کو انہوں نے رخصت کرتے ہوئے کہا تھا اللہ ہمیں برباد نہیں کرے گا، اللہ نے برباد نہیں کیا، ان کی حفاظت کی، انہیں پانی دیا، اور اسی پانی کے برکت سے وہاں پر قبیلے آ کر آباد ہونے لگے۔ قبیلے جرہم جو آس پاس میں تھے، اس کے علاوہ بھی دوسرے قبیلے آئے اور آباد ہوئے، وہاں پر آگے چل کر آبادی ہو گئی، اور آج آپ مکے کی آبادی دیکھ رہے ہیں، اور اللہ نے حضرت حاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کی یادگار وہاں بنا دی۔ آج ہم زمزم وہاں جا کے پیتے ہیں، اسماعیل اور حاجرہ یاد آتے ہیں۔ آج جب ہم صفا اور مروہ کی پہاڑی کے بیچ وادی میں دوڑتے ہیں جسے سعی صفا اور مروہ کہا جاتا ہے، تو حاجرہ اور اسماعیل یاد آتے ہیں۔ آخر اتنی بڑی یادگار اللہ نے کیوں قائم کر دی؟ اسی لیے نا کہ اس بندی نے اللہ کی توحید کا اقرار کر کے اس پر توکل علی اللہ کا حق ادا کیا، اللہ رب العالمین پر بھروسہ کیا، اور اسی کے بھروسے اس وادی میں آباد ہو کر یہ مثال قائم کر دی۔ اے انسانوں، تمہیں بھی اللہ پر ہر حال میں توکل کرنا چاہیے۔ میں خاتون ہو کر اللہ پر بھروسہ کر رہی ہوں۔ جب بھی انسانوں نے بھروسہ کیا ہے، اللہ نے ان کی مدد کی ہے۔ قرآن میں اللہ نے اسی بات کو فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب۔ جو انسان اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ اس کے لیے مشکلوں سے نکلنے کی راہیں پیدا کر دیتا ہے۔ ویرزقہ من حیث لا یحتسب، اور اس انسان کو اللہ ایسی ایسی جگہوں سے روزی دیتا ہے جہاں کے بارے میں اس نے کبھی سوچا نہیں تھا، اس نے گمان نہیں کیا تھا۔ ناظرین کرام، ہمیں توکل علی اللہ ہر حال میں رکھنا چاہیے۔ خواتین اسلام، ہماری آپ سے یہ گزارش اور اپیل ہے کہ حضرت حاجرہ کی زندگی سے آپ سبق لیں۔ جی تو چاہتا تھا کہ یہ دلچسپ گفتگو آگے بڑھے اور ہم آپ کو اللہ رب العالمین کی بندیوں کے واقعات سناتے رہیں، لیکن وقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اس لیے ناظرین، میں آج یہیں پر رکتا ہوں، یہ وعدہ کرتے ہوئے کہ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، انشاءاللہ وہ دلچسپ گفتگو لے کر میں پھر آؤں گا، تب تک انتظار کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔